नाम अल्लाह के 99 रसूलुल्लाह के पढ़े होंगे आप लोगों ने। उन 99 नामों में जो आपके दो नाम हैं, एक सादिक एक अमीन, सादिक और अमीन, ये दो नाम आपको मक्के वालों ने पहले ही दे दिए थे। इस्लाम के ऐलान से पहले मक्के के लोगों ने आपको ये दो नाम दे दिए थे और आपको सादिक और अमीन कहा करते थे कि देखो वो सादिक जा रहे हैं, वो अमीन आ रहे हैं, ये कह के पुकारते थे आपको। सादिक और अमीन ये दो नाम आपको मक्के के अंदर ही दे दिए गए थे। सादिक के माना होते हैं सच्चा और अमीन के माना होते हैं अमानतदार। दो नाम पहले आपको मिल गए। तो यहां से एक बात और पता चलती है, मैंने शायद पिछले जुमे को बयान किया था कि सिर्फ ईमान और अकीदा ही सब कुछ नहीं है, बल्कि ईमान और अकीदे के साथ अमल और किरदार भी जरूरी है। अभी तक आपने ईमान और अकीदे का प्रचार नहीं किया था। ये आपने जो मक्के वालों से मनवाया, ये अपने किरदार से मनवाया था, आपने अमल से। समझे? आजकल जैसे कुछ जहन दिया जा रहा है कि बस सुन्नी बन जाओ, अच्छा कुछ भी करो, समझा? हमें अकीदा सही होना चाहिए। बेशक अकीदा जरूरी है। अकीदा ईमान जड़ है और अमल जो है वो उसकी शाखें हैं, फल फूल हैं, डालियां हैं, टहनियां हैं। जड़ नहीं हो तो पेड़ गलत, पेड़ नहीं बन पाएगा। जड़ से ये सब कुछ, मगर जड़ के पेड़ नहीं। समझे आप? ऐसी ईमान और अकीदा अगर आदमी का खराब हो तो उसका कोई अमल कबूल नहीं। लेकिन पेड़ तभी कहलाता है कि जब उसमें डालियां, टहनियां, फल फूल, शाखें सब होते हैं। खाली जड़ भी अगर होगी तो वो पेड़ नहीं कहलाएगा, बल्कि पेड़ तभी कहलाएगा जब शाखें, डालियां, फल फूल भी होंगे। ऐसी इस्लाम मजहब, ईमान, पक्का मुसलमान वही कहलाएगा इसमें ईमान और अकीदे के साथ साथ अमल भी अच्छा हुआ है। समझा? बल्कि अमल अच्छा ना हो तो इससे बदनामी होती है। और आदमी मुसलमान है, शराब पी रहा है, बदनाम कर रहा है मुसलमानों, जुआ खेल रहा है, चोरी कर रहा है, डकैती डाल रहा है, हेराफेरी कर रहा है, धोखा दे रहा है, मिलावट कर रहा है, किसी पर जुल्म कर रहा है, सता रहा है, नमाज छोड़ रहा, तो इससे तो और बदनामी होती है। कुल मिलाकर के बात यह है कि अल्लाह ताला तौफीक दे तो अल्लाह ताला ने हम आपको अपने कर्म से अकीदे की दुरुस्तगी दी, ईमान दिया और मज़हब अहले सुन्नत अता फरमाया। अपने महबूब बंदों के शान में गुस्ताखी से हमको महफूज फरमाया, बेअदबी से महफूज फरमाया। हम अल्लाह की इबादत भी करते हैं, अल्लाह वालों से मोहब्बत भी करते हैं, लेकिन इस ईमान व अकीदे के साथ साथ अमल जितना अच्छा होगा उतना ही दरख्त खूबसूरत होता चला जाएगा। मैंने बहुत सारी कुरान की आयतें जुमे को पढ़ी थी जिनमें ईमान के बाद अमल का जिक्र था। एक दो आयतें आज भी याद आ रही हैं मुझे, सुन लो। वैसे बहुत है। 30वें पारे की मशहूर आयत है, वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। ज़माने की कसम, इंसान घाटे में है, इंसान घाटे में। अल्लाह फरमाता है इन्नल इंसान लफी खुस्र, इंसान घाटे में है। लेकिन सब नहीं, इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, मगर वो लोग घाटे में नहीं हैं जो ईमान लाए और उन्होंने अमल सालेह अच्छे अच्छे काम भी किए, वो घाटे में नहीं है। तो ईमान का जिक्र भी है, फिर अमल सालेहात, वतवासौ बिल हक़्क़ि वतवासौ बिस सब्र। ईमान लाए, अच्छे अच्छे काम किए और उन्होंने एक दूसरे को हक़ की तलकीन की। वतवासौ बिस सब्र, और सब्र की तलकीन की कि सब्र करो, सब्र करो, सब्र करो, सब्र की तलकीन करते रहे। और
حق کی تلقین کرتے رہے، اچھے اچھے کام کرتے رہے، تو جہاں ایمان کا ذکر کیا وہاں اعمال صالحہ کا بھی ذکر اللہ نے فرمایا۔ ایک جگہ فرماتا ہے بشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجری من تحتها الانہار۔ اے محبوب خوشخبری سنا دو، بشر الذین، خوشخبری سنا دو ان لوگوں کو الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو ایمان لائے اور ایمان لانے کے بعد وعملوا الصالحات، جنہوں نے اچھے اچھے کام بھی کیے۔ خوشخبری ان کو سناؤ جو ایمان بھی لائے، عقیدہ بھی صحیح رکھا، اور اس کے ساتھ ساتھ عمل الصالحات، اعمال صالحہ کیے، نیک کام کیے۔ خوشخبری ان کے لیے جو ایمان کے ساتھ ساتھ اعمال صالحہ بھی کرے۔ اور خوشخبری کہا کہ فَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ۔ اے محبوب انہیں خوشخبری سنا دو ان جنتوں کی جن کے نیچے اللہ نے نہریں بہاری۔ جنتوں کی خوشخبری ان کو سنا دو، سمجھا؟ تو اللہ کے رسول سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال کی مبارک زندگی میں اپنے کردار و عمل کے ذریعے سے مکے کو فتح کر لیا تھا، اور مکے کو جیت لیا تھا، دلوں کو جیت لیا تھا، سمجھے آپ؟ یہاں تک کہ جب آپ نے پہلی بار تبلیغ کی تھی، کوہ صفا پر کھڑے ہو کر کے مکے والوں کو دعوت دی تھی، بلایا تھا کہ آؤ آؤ، آواز لگائی تھی، سب لوگ جمع ہو گئے پہاڑ کے نیچے، اور آپ نے ان کو پکارا تھا اور کہا تھا کہ اے لوگوں، اگر میں تم سے یہ کہوں میں پہاڑ کے اوپر کھڑا ہوا ہوں، تم نیچے ہو کہ اس طرف سے ایک مکے کے اوپر چڑھائی کرنے والا گروہ آ رہا ہے، کھڑا ہوا ہے، تم پر حملہ کرنا چاہتا ہے، تو تم میری بات مانو گے؟ تو پورا مکے کا جو اکٹھے ہو گئے تھے سب نے کہا کہ اے محمد، ہم نے تمہیں کبھی جھوٹ بولتے نہیں دیکھا ہے، اگر تم کہو گے کہ پہاڑ کے پیچھے کوئی لشکر ہے جو مکے پہ حملہ کرنا چاہتا ہے، ہم یقیناً آپ کو سچا جانیں گے۔ ہم نے کبھی آپ کو جھوٹ بولتے نہیں دیکھا، کبھی جھوٹ نہیں سنا آپ کی زبان سے۔ اس کے بعد جب آپ نے فرمایا کہ اب سنو، میں اللہ کا پیغمبر ہوں، رسول ہوں، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، اور میں اللہ کا رسول ہوں، اور سنو اللہ نے اور باتیں آپ نے بتائیں، سمجھا آپ؟ اگر تم نیک اچھے کام کرو گے، ایمان لاؤ گے، جنت پاؤ گے، ورنہ دوزخ اللہ نے تیار کی ہے۔ تم میرے اوپر ایمان لاؤ، کلمہ پڑھو، اللہ کی توحید کے قائل ہو، بتوں کی پرستش کو چھوڑ دو، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، کسی کی عبادت نہ کرو، جب تم مجھے سچا جانتے ہو تو میری بات کو مانو۔ جب یہ آپ نے فرمایا تو پھر لوگ تتر بتر ہونا شروع ہو گئے۔ اب وہی بات ہوئی ہے، جب تک اپنے مطلب کی ہو تو سیکھے۔ بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے، میں نے تجربہ کیا ہے کہ ان کے مطلب کی بولتے رہو تو بہت اچھے مولانا ہے، بہت اچھے مولانا ہے، بہت اچھے مولانا ہے، اور جہاں کوئی بات ان کی مرضی خلاف نکل گئی تو سمجھا آپ، پھر وہ ناراض ہو جاتے ہیں۔ اب مکہ تتر بتر ہو گیا، پھر 13 سال میں کیا کیا ہوا وہ سب آپ جانتے ہیں۔ کل ملا کر کے بات یہ ہے کہ ایک مجمع و بھیڑ کے اندر آپ نے جب یہ کہا تھا کہ میں اگر کہوں تو مجھے سچا جانو گے کہ جھوٹا، تو پورے مکے کی زبان پر ایک بولی تھی کہ ہم نے آپ کو جھوٹ بولتے کبھی نہیں دیکھا ہے۔ الگ بات تھی کہ ان کے جب نفس کے خلاف باتیں آ گئیں تو مخالف ہوئے، دشمن ہوئے، 13 سال دشمنی کرتے رہے، لیکن دین پھیلتا رہا، پھیلتا رہا، پھیلتا رہا، دشمنی بھی ہوتی رہی، اب مخالفت بھی ہوتی رہی، اور اسلام بھی بڑھتا رہا، تعداد بڑھتی رہی، گنتی بڑھتی گئی، کلمہ پڑھنے والوں کی تعداد گھٹی نہیں بلکہ بڑھتی گئی۔ پھر مدینے میں آئے تو اور بڑھی، اتنی بڑھی کہ مکے مدینے سے چل کے سارے جہان میں پھیل گئی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں پروردگار عالم مجھے بھی اور آپ کو سب کو اپنے نبی پاک صاحب الاولاق صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پاک پر چلنے کی توفیق دے، نمازوں کا پابند ہو، ایماندار، سچا ہو، وفادار ہو، وعدے پورے کرتا ہو، کسی پر ظلم نہ کرتا ہو، لوگوں کے کام چلاتا ہو، غریبوں کے کام میں آتا ہو، پڑوسیوں کی 2 باتیں ہوں تو برداشت کر لے، صبر کر لے، بیاہ شادیاں ہلکی کرتا ہو، سادہ مزاج ہو، سادہ رہن سہن ہو، سادے کھانے پینے ہوں، سادے مکان ہوں، سادے سب کام ہوں، سادی اللہ کو رسول کو پسند ہے۔ آپ کی سیرت کا سب سے اہم پہلو جو ہے وہ آپ کی سادہ زندگی ہے۔ نعرے بہت لگ رہے ہیں آج کل، بالمی شریف وغیرہ میں بہت نعرے لگے، سمجھے آپ، اور لگتے ہی ہیں نعرے۔ ایک نعرہ میں نے دیا ہے
سمجھے اس کو نعرے کو لوگ بھول رہے ہیں. میں نے بتایا تھا کبھی میرا نعرہ آپ نے سنا ہوگا, محمد کا پیغام سادہ کھانا, سادہ شادی, سادہ کپڑے, سادہ مکان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام.